25 मई आप देखें, उसमें वजीर आजम के दस्तखत। आप मेरे साथ बहस कर रहे हैं कि मेरे भाईजान आपको उन्होंने भेजा है, आप बात सुने, मेरी बात सुने भाईजान, सुने ना, मेरा जवाब जो है आप उनको सुनाएं, आप खुद सुनाएंगे कि वीडियो से उनको पहुंच जाएगा। मेरा बात सुने, खैबर पख्तूनख्वा गयूर पख्तूनों का सूबा है, उनको पूरा पूरा हक है कि उन्होंने जो कुर्बानी इस दहशतगर्दी की जंग में दी है उनका अजाला भी हो और उनकी कदर भी की जाए। हम भेड़ बकरियां नहीं हैं, हम जो है कीड़े मकोड़े नहीं हैं कि यहाँ से फैसला आए वहाँ पर हमारे 21-21 बंदे एक एक दिन एक एक ड्रोन अटैक में शहीद हो और हम हाथ पर हाथ धरे बैठे रहें। हमें नेशनल पॉलिसी में शामिल किया जाए, हमारे साथ जो भी फैसला हो, जो भी पॉलिसी बने, उसमें खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को, खैबर पख्तूनख्वा की आवाम को, खैबर पख्तूनख्वा के पार्लियामेंटेरियन को शामिल किया जाए। हम उस हर पॉलिसी में इंशाअल्लाह ताला वफाकी हुकूमत का और सिक्योरिटी फोर्सेस का साथ देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। जैसा कि सलमान अकरम राजा साहब ने बताया कि एक दफ़ा फिर जो है अदालती अहकामात को नहीं माना गया। जो अदालती अहकामात थे 3 जजेस के सलमान अकरम राजा साहब के दस्तखत से जो लिस्ट आएगी तो उनको जुमेरात के दिन मिलने दिया जाए। लेकिन बहरहाल हम यहाँ आए और पुलिस ने हमें एक दफ़ा फिर रोका और वो अहकामात नहीं माने जा रहे। तो हम सोच में पड़ गए हैं कि जो आईनी और कानूनी रास्ते हैं, हमने पंजाब के होम डिपार्टमेंट को ख़त लिखा, हमने वफाकी हुकूमत को ख़त लिखा, उसके बाद जो है हमने अदालत गए, अदालत में पिटीशन दायर की, अदालत ने इजाज़त दी। उसके बावजूद भी जो है हमें किसी आईनी और कानूनी तरीके से मिलने नहीं दिया गया। अगर फ़र्ज़ करें पाकिस्तान में आईन को रौंदा जा रहा है, कानून को रौंदा जा रहा है और कोई इतना ताकतवर है कि वो अपने आप को आईन और कानून से मुबर्रा समझ रहा है, तो फिर हम सोच में पड़ गए हैं कि हमें आगे क्या करना है। तो इंशाअल्लाह ताला तमाम पार्टी लीडरशिप इस पर एक बैठक करेगी और आगे का लाएअमल जो है पार्टी की मशावरत से आप सबके सामने आएगा इंशाल्लाह। शुक्रिया। अच्छा, ये बताइएगा कि कोई KPK में कोई खिलाफात जा रहे हैं, जो उसना बानी पीटे के कुछ पुराने जो रहनुमा थे PTI के, उनके हवाले से चाह रहा है, जो गवर्नर भी रह चुके हैं, स्पीकर भी रह चुके हैं, कोई खिलाफात सामने आ रहे हैं KPK में इस हवाले से? देखिए जी, बिल्कुल कोई इख्तलाफात नहीं है। तमाम लीडरशिप जो है कल भी एक पेज पर बैठी थी, कल रात को, और हमने आज के सेनेट के इलेक्शन पर जो है भरपूर मशावरत की थी और अल्हम्दुलिल्लाह जैसा कि आपने देखा कि आज हमारे तमाम वोट्स पूरे थे, तो हमारी तमाम पार्टी खैबर पख्तूनख्वा में और पाकिस्तान में एक पेज पे है। सोहेल साहब, ये बताइएगा कि KP की ये सूरत हाल है कि ऑडिटर जनरल के 27 अरब के बेज़ाब्तियों के एतराज़ात हैं। उसके अलावा जो असातिज़ा की वैकेंसीज़ हैं वो एक अरसे से नहीं भरी गई, पुर नहीं की गई। जो तालीमी निज़ाम है वो भी गड़बड़ है। जो फाटा वाले अजला हैं जो जम हुए, वहाँ पर अभी तक ना पुलिसिंग का निज़ाम मुकम्मल है और ना अदालती निज़ाम मुकम्मल है। ऐसी सूरत हाल में ऐसे सूबे में मुलाकात ज़रूरी है या ये इंतजाम ज़रूरी है? देखिए जी, सबसे पहले तो ऑडिटर जनरल के ऑफिस इस मेगा करप्शन स्कैंडल में मुलविस हैं, जिसका जिक्र मैंने बार बार किया है। असातिज़ा की कमी है, 16,000 एलिमेंट्री एजुकेशन में हम एडवर्टाइज कर चुके हैं। असातिज़ा की कमी है, हायर एजुकेशन में 3,086 लेक्चरार की एडवर्टीज़मेंट आ चुके हैं, जिसको भर्ती कर दिया जाएगा। यही सवाल जो है मैं आपसे कहता हूँ कि खैबर पख्तूनख्वा के इतने मसाइल हैं, तो आपने कभी वफाकी हुकूमत से पूछा कि जो हमारा NFC शेयर है उस पर मीटिंग क्यों नहीं बुलाई जा रही? जो मर्ज अजला के साथ सालाना 100 अरब रुपए का वादा किया गया था वो हमें क्यों नहीं दिया जा रहा? NHP नेट हाइडल प्रॉफिट पूरे पाकिस्तान को हम जो है फ़ायदे दे रहे हैं, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा अपने ही जो है नेट हाइडल प्रॉफिट से महरूम है। तो आप जो है आपको चाहिए कि आप जो है वफाकी हुकूमत से ये सवाल करें कि हमें अपने हकूक़ वो क्यों नहीं दे रहे हैं, क्यों हमारे साथ सौतेली माँ जैसा सलूक हो रहा है। आपका सूबा इस वक्त जंगी हालात में है, आप एक बड़ी मीटिंग करने जा रहे हैं ताकि इस मामले का हल निकले, आपकी मुलाकात नहीं होती। रोज़ हमारे जवान जो है वो राहे हक में शहीद हो रहे हैं, तो ऐसी मीटिंग भी बुलाएंगे कि शहीदों के आप घर जाएं, उनको बैकअप करें ताकि वो जो दहशतगर्दों से लड़ रहे हैं वो बेहतरीन फाइट करें।
دیکھیں جی اگر فوجی مر رہے ہیں وہ بھی ہمارے اس قوم کے بیٹے ہیں، ان پر بھی ہم غمزدہ و افسردہ ہوتے ہیں. جو سویلینز مر رہے ہیں غلط پالیسی کی وجہ سے، اس پر بھی جو ہے ہم غمزدہ ہیں، افسردہ ہیں. دیکھیں جی غلط پالیسیاں اور بند کمروں میں جو فیصلے ہوتے ہیں ان کا نتیجہ یہی ہوتا ہے کہ ہمارے غریب ماں کے بیٹے، چاہے وہ فوجی ہو چاہے سویلین ہو، دونوں مرتے ہیں. وہاں پر جو ہے کسی وزیر اعظم کا بیٹا، کسی جرنیل کا بیٹا، کسی چیف جسٹس کا بیٹا نہیں ہوتا. یہ غریب ماں کے بچے ہیں. چاہے فوجی لڑ رہا ہے وہ بھی غریب ماں کا بیٹا ہے، وہاں سویلین مر رہے ہیں وہ بھی غریب ماں کے بیٹے ہیں. میری بات مکمل ہونے دیں. ہمارا موقف یہ ہے کہ بند کمروں کے فیصلے جنہوں نے خیبر پختونخوا میں، میرا ضلع خیبر ہے، میرا بائی گاؤں جو ہے وہ وادی تیرا ہے، جو بندہ وہاں زندگی میں گیا ہے نہ ہو وہ میرے فیصلے کس طرح کر سکتا ہے؟ جو ہمارے وہاں کی حکومت ہیں، وہاں کی پارلیمنٹیرین ہیں، وہاں قومی مشران ہیں، وہاں کے عمائدین ہیں. پاکستان میں جو بھی پالیسی بنتی ہے یہاں جمہوریت ہے، ہمیں اعتماد میں لیا جائے. خیبر پختونخوا کا صوبہ ہمارا ہے، ہمیں تمام مشاورت میں شامل کیا جائے. اگر فرض کریں اس کے بعد کوئی پالیسی بنے گی تو اس کے مثبت اثرات ہوں گے، منفی اثرات نہیں ہوں گے. 2004 سے لے کر آج تک جتنی بھی پالیسیاں بنی ہیں بند کمروں میں بنی ہیں، نہ ہی آپ کے ملٹری آپریشن جو ہیں کام آ رہے ہیں، نہ ہی آپ کے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کام آ رہے ہیں. 80,000 جانوں کا نذرانہ ہم آلریڈی پیش کر چکے ہیں، جس میں 6,000 سے زیادہ ہمارے سیکیورٹی فورسز، چاہے وہ پولیس سے ہیں، CTD سے ہیں یا فوجی ہیں، یہ ہم پیش کر چکے ہیں. اس کے بعد بھی امن نہیں آ رہا. تو کہیں پر تو ہم غلط ہیں، کہیں پر تو ہمیں پالیسی جو ہے چینج کرنی پڑے گی. تو اگر ہم فرض کریں یہ بات کرتے ہیں تو پھر ہم پر الزامات لگائے جا رہے ہیں کہ ہم کسی اور سائڈ پر ہیں. ہم صرف اور صرف پاکستان کے ساتھ ہیں. آپ کہنے کا مقصد ہے کہ جو دہشت گردی کی جو بھی میٹنگز ہو روڈ پہ ہونی چاہیے، دہشت گردوں کو سہولت مل جائے. جب بھی اس کو یعنی کہ دہشت گردی کی میٹنگ ہوتی ہے وہ بند کمروں میں ہوتی ہے. آپ جب بھی بات کرتے ہیں یہی کہتے ہیں کہ بند کمروں میں میٹنگز ہوتی ہے. جب بند کمروں میں میٹنگ ہوتی ہے تو آپ کو بلاتے ہیں، لیکن وہاں پر جانا پسند نہیں کرتے. وہاں پر سیکورٹی پرپز کے لیے، دفاع کے لیے آپ کو بلاتے ہیں، وہاں پر نہیں جاتے. لیکن جب اگر پیسوں کا معاملہ آتا ہے، دوسرا فنڈز کا معاملہ آتا ہے، اس پہ آپ کہتے ہیں کہ میں وہاں پر جاؤں. آپ کون سے چینل سے ہیں بھائی جان؟ کوہ نور ٹی وی سے ہے، ماشاءاللہ. اچھا، بند کمروں کا مطلب یہ ہے کہ بند کمروں میں فیصلے ہوں لیکن 2-3 بندے نہ کریں. بند کمروں سے باہر نکل کر جو ہے کانفیڈینشیل میٹنگ جو ہو وہ ہو، سیکریسی رہے. لیکن صوبے کے وزیر اعلیٰ چیف ایگزیکٹو کے بغیر آپ کس طرح ایک پالیسی بنا سکتے ہیں؟ پہلے نیشنل ایکشن پلان کے جواب دینے دیں پہلے. دیکھیں جی، نیشنل ایکشن پلان میں دہشت گردوں کو دوبارہ آباد کرنے کی پالیسی بنائی گئی تھی؟ نہیں. تو یہ دہشت گرد دوبارہ پاکستان میں کیوں آباد ہوئے؟ یہ ہمارے خیبر پختونخوا کے ہر بندے کا سوال ہے کہ دہشت گردوں کو دوبارہ یہاں کیوں جو ہے آنے دیا گیا. پہلی بات، فینسنگ ہماری حکومت میں نہیں ہوئی. 25 مئی آپ دیکھیں اس میں وزیر اعظم کے دستخط. آپ میرے ساتھ بحث کر رہے ہیں کہ میرے بھائی جان آپ کو انہوں نے بھیجا ہے. اب بات سنیں، میری بات سنیں بھائی جان، سنیں نا. میرا جواب جو ہے آپ ان کو سنائیں، آپ خود سنائیں گے کہ ویڈیو سے ان کو پہنچ جائے گا. میرا بات سنیں. دیکھیں جی، ایک بندہ آتا ہے وہ فیصلہ کرتا ہے کہ ہم نے پرائی جنگ لڑنی ہے، یہی لوگ جو ہیں ہیرو اور مجاہدین بن جاتے ہیں. دوسرا بندہ آتا ہے وہ فیصلہ کرتا ہے کہ آپریشن ہوگا. آپریشن ہوتا ہے 2018 میں جو ہے ان علاقوں کو ڈکلیئر کر دیا جاتا ہے. تیسرا بندہ آتا ہے وہ کہتا ہے کہ ان کو دوبارہ جو ہے ان کی آبادکاری کی جائے اور ان کو جو ہے دوبارہ خیبر پختونخوا میں لایا جائے. چوتھا بندہ آتا ہے پھر کہتا ہے کہ آپریشن کیا جائے. خیبر پختونخوا لیبارٹری نہیں ہے کہ جو جس کی مرضی ہو وہ وہاں پر وہی ایکسپیریمنٹ کریں. خیبر پختونخوا غیور پختونوں کا صوبہ ہے. ان کو پورا حق ہے کہ انہوں نے جو قربانی اس دہشت گردی کی جنگ میں دی ہے ان کا ازالہ بھی ہو اور ان کی قدر بھی کی جائے. ہم بھیڑ بکریاں نہیں ہیں، ہم جو ہے کیڑے مکوڑے نہیں ہیں کہ یہاں سے فیصلہ آئے وہاں پر ہمارے 21 بندے ایک دن ایک ڈرون اٹیک میں شہید ہوں اور ہم ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے رہیں. ہمیں نیشنل پالیسی میں شامل کیا جائے. ہمارے ساتھ جو بھی فیصلہ ہو، جو بھی پالیسی بنے، اس میں خیبر پختونخوا کی حکومت کو، خیبر پختونخوا کی عوام کو، خیبر پختونخوا کی پارلیمنٹیرین کو شامل کیا جائے. ہم اس ہر پالیسی میں انشاءاللہ تعالی وفاقی حکومت کا اور سیکیورٹی فورسز کا ساتھ دیں گے. شکریہ.